أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام میرے مومن بھائیوں کو میرے دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں میں آپ کا دوست آپ کا بھائی ایکٹر فیروز خان اور دوستو ایک چھوٹی سی ادبانہ اپیل کرتا ہوں کہ پلیز اپنے اپنے گھروں کے تھوڑا سفید کا خیال رکھیے تاکہ آجو بازو کسی کو ڈسٹربنس نہ ہو ذرا پلیز اس کے خیال رکھیے آپ کا دوست فیروز خان السلام علیکم